السلام علیکم ناظرین، تو یہ جاز بانڈا سے سفر کرتے ہوئے صبح جو ہم نکلے تھے کٹورا جھیل کے لیے، تو یہ ہم نے پہلے چوٹی کٹورا سر کی جو جاز بانڈے سے بنتی ہے آپ کی ٹریکنگ تقریباً 1.5-2 گھنٹے کی، اور نیچے ٹکی بانڈے سے بنتی ہے اراؤنڈ 4 گھنٹے 4 ساڑھے 4 کی۔ تو یہ اب آپ چھوٹی کٹورا یا کس جھیل کو ہم نے جو کراس کر لیا وہ سامنے آپ کو نظر آ رہی ہے، وہ بڑی خوبصورت ہیں، اس کو چھوٹی کٹورا کہتے ہیں یا یہاں مقامی لوگ اس کو کس جھیل کہتے ہیں، یعنی نیچے والی جھیل۔ اور یہ ایک آبشار کو میں آپ کو دکھا رہا ہوں کیمرے پہ، اس کو آپ ذرا فالو کریں کہ یہ کتنی خوبصورت آبشار ہے، پھر میں آپ کو سارا سمجھاتا ہوں یہ کیسے ہیں۔ یہ دیکھ لیں آبشار، یہ دیکھ لیں، یہ آبشار آ رہی ہے وہاں سے، یہ پہاڑوں کے دامن میں، پہاڑوں میں دامن میں آپ کو جو برف نظر آ رہی ہے اس پہاڑ کے پاس ہم جا رہے ہیں، وہیں پہ کٹورا جھیل یعنی بڑی کٹورا جھیل موجود ہے۔ اور یہ آبشار کو دیکھیں تو اصل میں ہوا یہ ہے کہ اس پہاڑ کی اس برف برفیلی چوٹیوں سے اور اس دامن سے برف آ رہی ہے، وہیں پہ بڑی کٹورا جھیل ہے، اور وہاں سے یہ آبشار نکلی ہے جو وہاں سے چلتی ہوئی آ جاتی ہے نیچے، اور اس کو یہاں پہ لوگ پھر کہتے ہیں چھوٹی کٹورا جھیل۔ تو یہ اب اوپر بڑی کٹورا جھیل جس کے پاس ہم جا رہے ہیں، اور یہ چھوٹی کٹورا جھیل ہوگی۔ تو اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، کچھ لوگوں کو کنفیوژن ہے کہ یہ کیا ہے، تو اصل میں یہ جھیل اسی بڑی کٹورا جھیل سے نکلی ہے، اور اس کو جو لوگ یہ چھوٹی کٹورا جھیل تک جو ہے لوگ خچروں پہ یا ہارسز پہ آ سکتے ہیں، لیکن بڑی کٹورا جھیل پہ صرف انسانی قدم ہی جا سکتے ہیں، کیونکہ اس پہ بہت زیادہ چٹانیں ہیں، پہاڑ ہیں، اور کافی ٹف ٹریکنگ ہے۔ تو یہاں پہ جو ہے یہ آبشار اسی سے نکلی ہے، یہ آپ دیکھ لیں وہ سامنے جو آبشار آ رہی ہے بڑی کٹورا جھیل سے، اس کے پاس ہم جا رہے ہیں۔ تو اب یہ کنفیوژن آپ کی دور ہو گئی ہوگی اس ویڈیو سے کہ چھوٹی کٹورا جھیل بڑی کٹورا جھیل سے نکلی ہے، اور اسی کی آبشار ہے جو اس کا پانی کا فلو آپ دیکھ رہے ہیں، ماشاءاللہ بڑا تیز فلو، صاف ستھرا پانی، اور یہ اس طرح آپ دیکھ لیں بہت بڑی تعداد میں جو ہیں وزٹرز جو اس سال آئے ہیں وہ آپ کو نظر آ رہے ہیں، جوک در جوک لوگ کٹورا جھیل سے یعنی بڑی کٹورا جھیل سے اتر رہے ہیں۔ تو جو لوگ اتنی ٹف ٹریکنگ نہیں کر سکتے، ہائکنگ نہیں کر سکتے، تو وہ چھوٹی کٹورا جھیل بھی ایکولی خوبصورت ہے، اچھی ہیں۔ وہاں آپ کو پہلے ہم نے ویڈیو شیئر کی تھی، اس میں آپ نے دیکھی ہوگی، لیکن بڑی کا اپنا ہی مزہ ہے۔ اور بڑی کی آبشار دیکھ لیں اور اس کے پہاڑ دیکھ لیں، ہم بالکل برف کے پاس آ گئے ہیں، اور اس طرف یہ لوگ دیکھ لیں، ماشاءاللہ کتنی بڑی تعداد میں لوگ جو ہیں آ رہے ہیں اس سیزن میں۔ تو یہ سارا ہے، تو یہ آپ کو آنا ہے کمراٹ اپر دیر، پھر آپ کو تل آنا ہے، پھر آپ کو تل میں گاڑی پار کر کے ٹکی بانڈا تک جیپ لینی ہے 4-5 ہزار کی، اور ٹکی بانڈا سے آگے پھر انسانی قدم ہی آ سکتے ہیں۔ تو یہاں پہنچتے پہنچتے آپ کو بڑی کٹورا جھیل تک 7 گھنٹے لگ جاتے ہیں، ٹف ہے لیکن خوبصورت ہے، ورتھ وزٹنگ ہے۔ یہ جو جتنی بھی مشکلات ہیں راستے کی، یہ اس کی خوبصورتی کو دیکھ کے، ایون اس آبشار کو دیکھ کے ہم اتنا خوش ہوئے ہیں، اتنی پیاری آبشار۔ تو آپ جو ہیں آئیے یہاں پہ ضرور، اور جو ٹریکرز ہیں، ہائکرز ہیں، وہ اس کو ایکسپلور کریں۔